اطعموا حبالاتکم السفر جلا یاجم الفوادہ و یوسن الوالدہ، اپنی حاملہ عورتوں کو سفر جل کھلاؤ، کیونکہ یہ دل کو طاقت دیتا ہے اور بچے کو حسین بناتا ہے۔ سبحان اللہ، سفر جل کب کھانا چاہیے؟ کلو السفر جلا الری کے، سفر جل کو نہار منہ کھانا چاہیے۔ اکلو سفر جلی یذہبو بتی خائل قلبی، سفر جل دل کی تکالیف کے لیے بہت ہی مفید ہے، دل سے بوجھ کو اتارتا ہے۔ سل اور دک کے امراض کے لیے بہت ہی مفید ہے، پیشاب کی نالی کی سوجن کو ختم کرتا ہے، دل کے اٹیک کو روکتا ہے، غرض دل کے ہر مرض کے لیے شفا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سفر جل دل کے امراض کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا نبی مامور نہیں فرمایا جسے جنت کا سفر جل نہ کھلایا ہو، کیونکہ یہ فرد کی قوت کو 40 افراد کے برابر کرتا ہے۔ مردانہ طاقت کے لیے اعصاب کے لیے بھی بہت ہی مفید ہے۔